वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर के साथ मैं हूँ सैयदा आरमला हसन। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे हमेशा की तरह, और आप तैयार हैं आज का पूरा दिन अच्छे तरीके से मनाने के लिए। लाहौरियों ने आज जब सुबह आँख खोली तो बारिश हो रही होगी डेफिनेटली, और बारिश से इतने दिन से जो गर्मी पड़ी थी उसने अच्छा खासा जो कह लेना गर्मी का जोर तोड़ा है। और चूँकि आज सुबह नॉर्मली आप जब घर से बाहर निकलते तो ऐसे लगा आपको गर्मी के थप्पड़ पड़ रहे होते हैं, लेकिन आज ठंडी हवा चल रही थी काफ़ी हद तक। दिन भर मौसम कैसा रहेगा इस हवाले से तो हम आपको बताएंगे, लेकिन आगाज़ में हम आपके साथ आज रिसर्च शेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि टेक्नोलॉजी की दुनिया में, बल्कि मेडिकल साइंस के लिए टेक्नोलॉजी के लिए एक नया एडिशन हुआ, वो ये कि एक ऐप को तारीफ करवाई गई है जिससे पता लग जाएगा कि बच्चे की जो खांसी है उससे किस बीमारी की तरफ इशारा मिल रहा है। छोटे बच्चे अमूमन खांसी का शिकार होते रहते हैं, इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, लेकिन अब जो एक ऐप आई है उसके ज़रिए खांसी की आवाज़ को नोट करते हुए ये बताया जा सकता है या पेशगोई की जा सकती है कि बच्चे के किस मर्ज में मुब्तला है बच्चा, या इसमें मजीद इसके क्या चांसेस है, किस बीमारी में मुब्तला हो सकता है। खांसी की आवाज़ और शिद्दत सुनकर आप बता सकती है कि बच्चे को क्या प्रॉब्लम है, अगर उसे निमोनिया के हवाले से कोई प्रॉब्लम है, दमे की कोई प्रॉब्लम है, या वैसे ही कुछ खांसी किसी वजह से गला ख़राब होने की वजह से है, ये पेशगोई की जा सकती है। ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी है जनाब, ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी है क्वींसलैंड, उसके डॉक्टर्स ने पहले बच्चों की खांसियों का एक मुकम्मल डेटाबेस बनाया और इस डेटाबेस में 1437 बच्चों की जो खांसी है उसकी रिकॉर्ड को जमा किया, जिनकी उम्र 19 रोज से लेकर 12 बरस तक थी। और फिर जिस बच्चे को खांसी थी उसके जो पूरा डेटाबेस है वो उसका हिस्सा था इस तमाम तर चीज़ का। लर्निंग की बदौलत ऐप को 852 रिकॉर्डिंग्स पर तरतीब दिया गया है, और जो ऐप है हर खांसी की आवाज़ सुनकर इससे वाबस्ता मर्ज की जो है वो आपको गाइड कर सकती है कि कौन सा मर्ज है। और ये ऐप जब आजमाई गई तो इसमें जो चांसेस हैं 81 से 97% जो थे वो बिल्कुल ठीक थे। इस ऐप को जी रेस ऐप का नाम दिया गया है, और मजीद बेहतरी के बाद ये ऐप काबिल होगी इसके कि वो दूर दराज इलाकों में घर बैठे जो वालिदैन हैं वो अपने बच्चे के मर्ज से आगाह हो सकते हैं, या फिर टेली मेडिसिन सिस्टम के ज़रिए जो दूर बैठे डॉक्टर्स हैं उनसे मशवरा भी ले सकते हैं। और अमूमन वाकई छोटे बच्चों की खांसी बहुत सारी ऐसी वजूहात होती हैं जिनकी वजह से जो है उसमें नहीं किया जा सकता, लेकिन अब चूँकि ये ऐप आई है तो इसके 81 से 97% तक जो कह लें दुरुस्तगी के इम्कानात हैं या इससे जो ऑथेंटिक रिजल्ट्स हासिल हुए हैं, तो कहा जा सकता है कि मज़ीद हेल्प करेगी मेडिकल साइंस में, और बच्चों को जिस तरह की कोई प्रॉब्लम है उसको डायग्नोज करने में भी हेल्प करेगी। जी इस हवाले से तो हमने आपको बताया, अब हम जरा आपको बताते हैं। नॉर्मली लोग कहते हैं ना जी हम आपको चांद तारों पे लेके जाएंगे, ऐसा वैसे होता नहीं है रियल लाइफ में, लेकिन अभी नासा ने पॉसिबल बना दिया। वो किस तरह से बनाया कि नासा ने जो अपना स्टेशन है खला में मौजूद अपना स्टेशन है वो पब्लिक के लिए खोल दिया है। पब्लिक अब जब जो जाने की सोच रही है उनको लिए पहले अपनी बहुत तगड़ी जेब होना ज़रूरी है कि उनके पास बजट बहुत अच्छा हो। इसके हवाले से मैं आपको थोड़ी डिटेल और इंटरेस्टिंग सी डिटेल है वो शेयर करूंगी कि जो मौजूद स्टेशन है खला में नासा का वो उन्होंने खोल दिया है, और चांद पर जाने और वहाँ रिहाइश इख्तियार करने के ख्वाहिशमंद अफराद को उन्होंने टूरिज्म की पेशकश भी कर दी है। नासा ने 7 जून को खलाई स्टेशन को जो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से खोलने का ऐलान करते हुए बताया कि वहाँ का जो आपने एक टूर लेना है वो कोई मामूली बात नहीं है, और ना ही वो उसकी कीमत इतनी कम होगी कि आप इजीली चांद तक पहुँच जाए। उसके मुताबिक नासा के मुताबिक खलाई स्टेशन पर दौरे पर जाने वाले शख्स को खाने पीने के अखराजात के अलावा जो डेली बेसिस पर खर्चा देना होगा वो है $11,250, यानी कि बहुत मेजर अमाउंट है $11,000 समझ लें आप, जिसमें आपको बाकी सहूलियात तो शामिल होंगी, और खाने पीने की जो आपको यौमिया यानी कि रोज़ाना की बुनियाद पर देना पड़ेगा वो $22,500 है। और अगर आप वहाँ रात गुजारना चाहते हैं, रहना चाहते हैं, तो उसकी मद में आपको $35,000 के अखराजात भी पे करने पड़ेंगे। और ये आपने तमाम तर अखराजात सिर्फ वहाँ पर जाने के और आपको खाने पीने और रहने के हैं। उसके अलावा जो आपने फ़्लाइट पे सफ़र करना है उसके लिए आपके क्या अखराजात होंगे। ड्रैगन नुमा बोइंग तैयारा है जो नासा के मिशन का हिस्सा है, और इसमें सफ़र करने के लिए तकरीबन $5 करोड़ के अखराजात आएंगे।
تو مطلب آپ سوچ لیں کہ آپ کی میڈیا ہم نہیں چاند پہ جا سکتے. جو باتیں کرتے ہیں آپ کے ساتھ چاند تاروں پہ لے کے بہت جھوٹ بولتے ہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. ناسا کا کہنا ہے کہ اگر کوئی شوقین افراد یا شخص اس تمام تخراجات کو پورا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے تو وہ زمین کو دوسری طرف سے دیکھ سکتا ہے. خلائی اسٹیشن کا تو دورہ کروائیں گے, چاند کے علاوہ دیگر حصوں کا بھی دورہ کروایا جائے گا. دوسری جانب ناسا کی جانب سے اعلان ہونے کے بعد جو امیزون ہے اس نے اپنی ویب سائٹ پر آؤ چاند پر چلیں کے نام سے ایک پیکج متعارف کروایا ہے, جس پر بکنگ بھی جاری ہے کہ آپ چاند پر جانا چاہتے ہیں, خلا میں جانا چاہتے ہیں تو آپ امیزون کی ویب سائٹ پہ جا کے اس کی بکنگ کرا سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے کچھ بہت تگڑی رقم آپ کو چاہیے, بہت بھی نہیں, بہت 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 زیادہ تگڑی رقم چاہیے. تو اگر آپ جانا چاہتے ہیں, ویسے تو سوچنا بھی ابھی فی الحال کچھ غلط ہو جائے گا, لیکن اینی ویز بہت سارے شوقین مزاج افراد ہوں گے جو جانا چاہیں گے تو آپ چاند کو اب دیکھ سکتے ہیں, خلا میں بھی جا سکتے ہیں, یہ تو پاسبل ہو چکا ہے. اچھا جی, اس کے ساتھ ساتھ شوق کا کوئی کسی ایج سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, کہتے ہیں نا شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا, آپ کسی بھی ایج میں جا کے اپنا شوق پورا کر سکتے ہیں. ایسی ایک خاتون ہے, 108 سال ان کی عمر ہے, جو اپنی اس عمر میں بھی پیانو بجا کر اپنا شوق پورا کر رہی ہیں جی. اور اس کے لیے یہ انٹرنیٹ پر جب ان کی ویڈیو آئی تو بہت تیزی سے یہ پاپولر بھی ہوئی, نانی دادی بن چکی ہیں جی اور بڑھاپے کی دہلیز پر قدم رکھی. عموماً ہماری نانی دادیاں تو کو سمجھ میں نہیں آتا وہ کیا کریں, لیکن وہ کہتی ہیں جی ہنسی, وہ تو تھوڑے برائٹ کلرز کے کپڑے دے دو تو پریشان ہو جاتی ہے کہ ہماری تو عمر نہیں رہ گئی یہ پہننے والی. یہ ان خاتون کی زندہ دلی کی آپ یہ دیکھیں کہ روزانہ کی بنیاد پر یہ اپنا پیانو بجاتی ہیں تھوڑی دیر کے لیے, اپنے آپ کا جو کہہ لیں ریلیکس کرتی ہیں خود کو. اور بچپن سے ان کو پیانو بجانے کا شوق تھا, البتہ کچھ وقفے 5 سال کے لیے ان کو اپنا شوق چھوڑنا پڑا, لیکن اس کے بعد انہوں نے وہی پیانو بجانا شروع کیا اور اپنی سعادت کو بھی جاری رکھا. انہوں نے کہا کہ جی 80 برس کی عمر میں ہاتھوں میں فریکچر کے بعد ڈاکٹرز نے انہیں یہ کہا تھا کہ وہ کبھی پیانو نہیں بجا سکتی, لیکن انہوں نے ہمت نہ ہاری اور آج بھی وہ روزانہ کی بنیاد پر پیانو بجاتی ہیں اور اپنا شوق پورا کرتی ہیں. ایونٹس بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کون کون سے ایونٹس ہو رہے ہیں جی. ہمارے آرٹ گیلریز میں جی یہ دی پریزل کے نام سے ایونٹ ہو رہا ہے شام 6 بجے, اور یہ ایم عالم روڈ پر ہے جو KFC ہے اس کے اپوزٹ. نیکسٹ ایونٹ ہے جی گرافک ڈیزائن ورک شاپ ہے, پروفیشنل ٹریننگ لاہور, صبح 11 بجے, اور لوکیشن ہوگی اس کی DHA میں فیز 1. نیکسٹ ایونٹ ہے جی فری سیمینار آن اورینٹیشن فار ICC MSK شام 4 بجے, اور یہ پاک فزیو اکیڈمی اینڈ ریہیب سینٹر ہے علی بلاک گارڈن ٹاؤن میں. نیکسٹ جی فری ہیپیٹائٹس ٹیسٹ شام 5 بجے پروین اختر کلینک اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر میں, آپ یہاں پر جا کر فری ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. ابھی ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے, آپ دیکھتے رہیے جاگو لاہور. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. بریک کے بعد آ چکے ہیں جناب, اور آج کی جو ڈسکشن ہے بہت مزیدار بھی ہوگی, بہت انفارمیٹیو بھی ہوگی, اور جو ہمارے گیسٹ ہیں جب وہ بولنا شروع کرتے ہیں ہمیشہ کی طرح ہم سنتے رہتے ہیں اور اتنی زبردست باتیں ہمیں بتائیں گے. آج ہم جس چیز کو ڈسکس کرنے والے وہ ہے جیلسی, حسد, جو عام طور پر ہم روز ایکسپیرینس کرتے ہیں کسی نہ کسی شکل میں. قاسم علی شاہ صاحب نے ہمیں جوائن کیا, ان کو ہم ویلکم کریں گے. تھینک یو سو مچ کمنگ شاہ صاحب, کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک الحمدللہ. کیسی گزری آپ کی؟ بڑی اچھی گزری. اچھی, بہترین بہترین. شاہ صاحب حسد بڑی ایک کہہ لیں بیماری کہہ لیں یا مسئلہ کہہ لیں, اور یہ ہر ایک کا مسئلہ ہے کسی نہ کسی صورت میں, لیکن ہم اس کو ڈیفائن نہیں کر پاتے کہ ہم کسی انسپائر ہو رہے ہیں, جیلس ہو رہے ہیں, کیا معاملات ہیں, جیلسی ہے کیا بیسیکلی؟ اچھا, جو اہل تصوف ہیں سارے صوفی بابے وہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی روح کی بیماری ہے. کچھ مطلب حوالے ایسے ملتے ہیں کہ روح کی بیماری ہے. جو ماہر نفسیات ہیں, سائیکالوجی, کیونکہ سائیکالوجی ساری ایولیوشن کے پروسیس سے گزری ہے پچھلے 100 سال میں. اس سے پہلے منطق تھا, فلسفی تھی, اینتھروپولوجی تھی, لیکن سائیکالوجی ایز سبجیکٹ نہیں تھا. سو سائیکالوجی یہ بتاتی ہے کہ یہ ایک ذہنی کیفیت کا نام ہے, ایک پیراڈائم ہے, خاص طرح کی مائنڈ کی ونڈو ہے, جو ونڈو اوپن ہوتی ہے اور اس ونڈو میں سے جب انسان دیکھتا ہے تو وہ جیلسی ہوتی ہے. جیلسی دراصل اس خواہش کا نام ہے کہ کسی کے پاس کچھ ہے اور وہ نہ رہے.
اس کے چھن جانے کی، اس کے زوال کی تمنا کا نام حسد ہے. اپنے پاس وہ چیز آ جائے یہ بھی ہوتی ہے. اچھا یہ کچھ اور اس کا ہے حصہ، یعنی وہ بالکل وہ ہٹ کے بن جائے گی. یہ پیور ایک نیگیٹو فیلنگ ہے، جس فیلنگ میں، جس احساس میں بندہ کسی کی کامیابی کو، کسی کی اچیومنٹ کو، کسی کے مقام کو، کسی کے مرتبے اور کسی کی حاصل کو جو اس نے اچیو کیا اس کو دیکھتے ہی فیل کرتا ہے. ایک دم سے فیلنگ آتی ہے، اور فیلنگ یہ ہوتی ہے کہ یہ نہ رہے، یہ چھن جائے، یہ ختم ہو جائے، یا یہ اسے نہ ملے، کہیں یہ ہو کہ چھنے اس سے. یہ جو کیفیت ہے، اب یہ پہلی بات تو سمجھ لیجئے کہ جب بھی آپ کسی نیگیٹو فیلنگ میں ہوتے ہیں تو یہ سمجھ لیں کہ آپ نے آگ کا ایک گولا پکڑا ہوا، ٹھیک ہے. اب آپ جب اس پہ کوئی ایکٹ کرتے ہیں، ایکشن کرتے ہیں، تو دراصل اس آگ کو آپ دوسروں کو دینا چاہ رہے ہوتے ہیں. جو بندہ بھی جیلس ہوتا ہے اس کے ایکسپریشنز بتاتے ہیں. پہلی نشانی یہ، مطلب ہم اس کو لے کر چلیں گے ذرا سلو میں. جو جیلسی کی فیلنگ میں ہے، ہمارا آج کا اصل ٹاپک ہوگا 80% تو بولوں گا کہ جیلسی ہے کیا، اور اگر کوئی جیلس آپ سے ہے تو آپ نے کیسے بچنا ہے. بالکل. اختتام پہ کہیں میں بات کروں گا کہ جو جیلسی میں رہتا ہے اس کو کیا کرنا چاہیے. 2-3 چھوٹے چھوٹے سولوشنز ہیں. اچھا اب ہوتا یہ کہ جو بندہ جیلسی کو فیس کرتا ہے اس کو پہلی نظر آئے گا کہ یہ بندے کے ایکسپریشن، یہ کیا اس نے کیا، اپنا ہو کے اس نے کس طرح کا ایکسپریشن دیا. یعنی نان وربل لینگویج، وہ ایک پنجابی کیا زبان ہے ویسے، کیا خوبصورت زبان ہے ارملا، کہ اس میں ورڈز بدید، بہت بدید ہوتا ہے کہ ایک ایسا بندہ جو اپنا ہے لیکن اپنا ہونے کی احساس نہیں دے رہا. ٹھیک ہے جی. تو جیلسی میں بندہ بعض اوقات بدید ہو جاتا ہے. بالکل ایسا. اچھا بعض اوقات وہ سنا کر دے گا. میں مثال دیتا ہوں، آپ کا کوئی ریلیٹیو ہے، مثال دے رہا ہوں صرف، اور میں کہیں بیٹھے تعریف کر رہا ہوں، ارملا کیا ٹی وی پروگرام کرتی ہے، اس جیسا گڈ مارننگ کسی کا نہیں ہوتا. اچھا اور وہ آپ ہی کا ریلیٹیو، اچھا وہ سن رہا ہے اور ایک دم اس نے ادھر دیکھنا شروع کر دیا اور ادھر دیکھ کے چلنا شروع ہو گیا. بندہ کہے گا یہ کیا، اس کو تو اکنالج کرنا چاہیے بھی میری بھتیجی ہے یا میری بھانجی ہے یا میری ریلیٹیو ہے یا میری بیٹی، کچھ بھی، اس کو تو اکنالج کرنا چاہیے، اسے اکنالج نہیں ہو رہا. اور اس بکلاہٹ میں، اس جیلسی میں اس نے کیا کیا، اس نے ایکسپریشنز چینج کی اور ایک دم سے چلا گیا، فیل کروایا کہ کوئی ہے کچھ نہیں. بعض اوقات اسی ہڑبڑاہٹ میں کیا ہوتا ہے، منہ سے نکلتا ہے او ایڈی بھی گل نہیں جی، اور تسی نہیں جاندے جی، اسی جاننے ساڈے تے ہتھاں وچ پلیا نا جی، یہ ہتھاں وچ پلی ہے. یہ ایکسپریشنز بھی ہو جاتے ہیں، یہ بھی وربل کمیونیکیشن میں چیزیں آ جاتی. بعض اوقات کیا ہوتا ہے، اس سے بھی بالکل ہٹ کے ہوتا ہے کہ بندہ بڑی ہی کوئی ایسی بات، تھکی ہوئی بات کہہ دیتا ہے، ایکسپیکٹ نہیں کی جا سکتی. پریشان ہو جاتے کہ کریکٹر پہ بات کہہ دی، اور کوئی گالی بک دی، اور کوئی نفرت کا اظہار کر دیا. کیونکہ یاد رکھیے جیلسی کی فیلنگ میں آپ کی چھپی ہوئی نفرت باہر آ جاتی ہے. اچھا اب اس کا میں ایک اور، اس کو یہاں پارک کریں گے تھوڑی دیر کے لیے. ہم ایک نئی کار سے بیٹھ کے کسی ایک نئی منزل کی طرف تھوڑی دیر کے لیے جانے لگے. جو بندہ جیلس ہوتا ہے اصل میں بڑا وہ کمال کا بندہ ہوتا ہے. اچھا وہ کیسے؟ اس کو پتہ لگ جاتا ہے آپ میں کوئی خوبی ہے. اتنی دنیا کو خبر نہیں ہوتی کہ آپ کمال کے انسان ہو. ایک بندہ اس کو پتہ لگ گیا ہے یار اس بندے نے رکنا کوئی نہیں، اس نے ترقی بڑی کرنی ہے، یا کیا بات ہے، کہاں سے اٹھ کے یہ کہاں آ کے بیٹھ گیا. اس کا مطلب ہے کہ اس کے پاس کوئی دماغ نام کی چیز تو ہے، وہ بے شک منفی ہے. اب اس نیگیٹو برین سے اس نے ریئلائز کیا کہ یار یہ کچھ ہے. سو سارے صوفی، سارے بابے، پرانے فلاسفرز وہ کہا کرتے تھے کہ جو حاسد ہے وہ آپ کی خوبیوں کا معترف ہے، وہ اصل میں اکنالج کر رہا ہے. دس از دی فرسٹ اکنالجمنٹ. میں تمام سننے والے، آپ کی زندگی میں اگر کوئی حاسد ہے تو آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ آپ ترقی بڑی کریں گے. جس کا کوئی مخالف ہوتا ہے، جس کا کوئی جیلس ہوتا ہے، جس کے خلاف کوئی کھڑا ہوتا ہے، وہ یاد رکھ لے کہ اس کی زندگی میں کچھ تو ایسا ہے. بالکل. اچھا اب ایک لمحے کے لیے اس کے ساتھ ایک دھاگا جوڑوں گا نئی بات کا. اگر آپ سے کوئی جیلس ہو رہا ہے اور آپ حالت ایمان میں ہیں، کمپوزڈ ہیں، آپ کو پتا ہے جو میرے پاس ہے نا یہ اللہ کا کرم ہے، ٹھیک ہے، میری کوشش ہے، میری محنت ہے، میری سٹرگل ہے، میں نے بڑا کچھ کیا، بڑے پاپڑ بیلے، لیکن کچھ اللہ نے کرم کیا ہے، ایسا کچھ ہوا ہے جو میرا کمال نہیں ہے. میں چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں. آپ پیچھے مڑ کے دیکھو، اسکول میں جاؤ، کالج میں جاؤ، یونیورسٹی میں جاؤ، کتنے ہیں جو صبح صبح ٹی وی پہ دکھتے ہیں آپ کے فیلوز، ایک آپ، باقی تو نہیں دکھ رہے. میں زندگی میں ٹیوشنیں پڑھاتا رہا، کالج پڑھاتا رہا، یونیورسٹی پڑھاتا رہا، مختلف اداروں میں پڑھایا.
میں سوچتا ہوں کہ میری بات سنی جاتی ہے, یہ میری رائے سے لوگ رائے بناتے ہیں, کتنے کو لوگ ہوں گے. اچھا میں جب غور کروں گا یا آپ غور کرو گے تو منہ سے کیا نکلے گا؟ شکر الحمدللہ. یہ وہ بندہ جو اپنی کامیابی کا کریڈٹ اپنے اللہ کو دیتا ہے نا, آئے ہائے ہائے, وہ بڑے سکون میں ہے. اگر آپ کا اب دو حصے بن گئے, آپ سے کوئی جیلس ہے آپ کو مبارکباد, آپ سے کوئی جیلس ہے اور آپ ایمان والے ہیں, شکر والے ہیں, آپ کو ڈبل مبارکباد, بہترین بات. آپ بڑے خوش نصیب ہیں. پھر تو ایک تو آپ کے پاس کچھ صفت ہے, دوسرا آپ کے پاس یقین ہے اللہ پہ, پورا بھروسہ ہے, تو بھائی آپ کو تو 4 چاند لگ گئے. آپ کی کامیابی, یعنی اس پہ جملہ واسف صاحب فرمایا کرتے تھے, اگر حاسد کو دیکھا جائے محروم ہو جاتا ہے, اور اگر جو جس سے وہ حسد کر رہا ہے اگر وہ رجوع کرتا ہے اللہ سے تو وہ سرفراز ہوتا ہے. جو ورڈ سرفراز اگر اس کو ڈکشنری میں اس نام کے معنی دیکھو تو اس کے معنی بڑے پازیٹیو ہیں. ٹھیک ہے جی, مطلب وہ سرفراز ہے, یعنی کہ وہ کہیں سر سے پاؤں تک پورے کا پورا کامیاب, اس کو اللہ رنگ لگا دیتا ہے, اس کو اللہ بھاگ لگا دیتا ہے, اس کے بخت جاگ جاتے. سو جیلسی اب ایک اور ڈائمینشن پہ جائیں گے, اس معاشرے میں بڑی بڑھ گئی. بالکل, بہت زیادہ. میں نے کل ہی دیکھا ایک ریڑی ہوتی, ریڑی, اس کے پیچھے ایک جوتی بھی لٹکی ہوئی تھی نظر سے بچنے کے لیے کہ میری کھوتی اور ریڑی دونوں بچ جائیں. اور پیچھے جو لکڑی کی تختی ہوتی ہے, پیچھے کا پھٹا ہوتا ہے, اس پہ لکھا ہوا تھا جلنے والے کا منہ کالا. میں نے سوچا کہ لوگ اس معاشرے میں, اس میں 2 اسپیکٹس ہیں. ایک تو لکھنے لکھوانے والے نے سوچا کہ اس پہ بھی جیلسی ہے, اور ویسے سوچا جائے تو اس معاشرے میں حسد بڑا ہے, اس حد تک بڑا ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. ویسے وجہ کیا بنی کہ اتنے کم سپیم؟ اگر ہم پچھلے کچھ عرصے میں دیکھیں بہت زیادہ, پہلے تو آپ کے ود ان دا خاندان فیملی اس طرح کے مسائل ہوتے تھے, اب آپ آفس جائیں, یونیورسٹی جائیں, کالج جائیں, اسکول جائیں, انفیکٹ پالیٹکس ہر جگہ ہے. اچھا ہوا یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ سوسائٹی کئی چیزوں سے گزری ہے, ہمیں ماننا پڑے گا. اس کو کولیکٹیو سوسائٹی کو, اگر سماجیات کو جاننے والے میری بات کو سنیں تو سیکنڈ کریں گے. ایک تو یہ ہوا کہ ہم لوگوں نے پچھلے 30 سالوں میں بڑی انسیکیورٹیز دیکھی ہیں, کئی جنگیں لڑی ہیں. وہ جنگیں باہر کی دہشت گردی کی تو تھیں نروز کی جنگیں بھی تھیں. جس ملک میں 70,000 دہشت گردی کی نظر ہو جائے, اچھا آپ کے قریب کا کوئی جاننے والا اگر دہشت گردی کی نظر ہوتا ہے تو اس کے اثرات کئی فیملیوں پہ پڑتے ہیں, نروز پہ پڑتے ہیں. پچھلے کئی سالوں سے میڈیا یقیناً اس معاشرے کی اچھائی برائی دونوں دکھانی تھی, لیکن جو کچھ دکھا رہا ہے اس سے بھی کوئی نروز پہ چیز جاتی ہے. پھر لوگوں میں ایک کمپٹیشن آیا, نیگیٹو کمپٹیشن بھی آیا, ہیلدی کمپٹیشن نہیں آیا, موازنہ آیا, کمپیریزن آیا, شو آف بڑی ہے, لوگ دکھانا چاہتے ہیں, لوگ بتانا چاہتے ہیں, لوگ ثابت کرنا چاہتے ہیں. یہ مزاج بڑا ہے مقابلے کا, یہ پیچھے ہوگا تو میں آگے ہوں گا. یہ بڑا خطرناک مزاج ہے. ایک ہے کہ میں اپنی جگہ بناؤں گا, ایک اگر یہ ہٹ جائے تو میں آگے نکل جاؤں گا, یہ مر جائے تو میں نکل جاؤں گا. یہ کہیں نہ کہیں خواہش, یہ حسد کی شکل ہے. سو اس معاشرے میں کہیں اس میٹیریلزم نے, مادیت پرستی نے اس حسد کو بڑھا دیا. دوسرا پرابلم یہ آیا, ایمانیات نہیں ہیں, ریچولز بڑھ گئے, عبادات, مسجدیں آباد, حج روزہ آباد, عمرے ہو رہے ہیں, سب کچھ کیا جا رہا ہے. اچھا وہ رسمن تو ہو رہا ہے, لیکن ایک پیچھے مغز ہوتا ہے, روح ہوتی ہے, وہ روح نہیں ہے. وہ روح کہ بندہ کہے میں رب کا بندہ ہوں. اور کیا خوبصورت مطلب نہج البلاغہ سے ایک بات ملتی ہے, علی کرم اللہ جو فرماتے ہیں کہ جو حسد ہے, حاسد دراصل اللہ کی تقسیم سے راضی نہیں ہوتا. اب اللہ کی تقسیم جو ہے, رب نے نصیبوں کو تقسیم کر کے بانٹا ہے. اچھا جو نصیبوں پہ راضی نہیں ہے نا, وہ اپنے نصیب کا اچھا حصہ نہیں دیکھ رہا ہوتا, کیا کیا اللہ نے مجھ پہ کرم کیا. وہ جو کمزور ایریا نا, جو اس کے نصیب میں نہیں آیا, اور شاید ضروری بھی نہیں تھا آنا, ساری دنیا مکمل نہیں کسی کو بھی ملتی, وہ کسی کو زمین اور کسی کو آسمان نہیں مل رہا ہوتا, یہ لائف ہے. تو وہ اپنی زندگی کا اسٹرینتھ والا ایریا نہیں دیکھتا, بلکہ ویک ایریا دیکھتا ہے, کمزور. اور جب وہ منفی چیزیں دیکھتا ہے تو پوری کائنات کی منفی چیزیں بھی اٹریکٹ ہوتی ہیں, اس کی آنکھ صرف منفی پہ ڈھونڈتی ہے. سو یہ دونوں مزاج, ایک میٹیریلزم اور دوسرا اس معاشرے میں جو ایمان کی حالت لوگوں کی ہونی چاہیے تھی, جو تقوی کی حالت ہونی چاہیے تھی, جو ایک تدبر, توکل کا تدبر وہ ہونا چاہیے تھا, وہ نہیں ہے. جب وہ نہیں ہوتا, اچھا اب ایک بات واضح کر دوں کہ جیلسی کا کوئی تعلق پڑھائی لکھائی کے ساتھ نہیں ہے. بڑے پڑھے لکھے لوگ بھی جیلس ہوتے ہیں. اور چھوڑو, میں اس سے اگلی بات کرتا ہوں. بعض بڑے مقام پہ بیٹھے والا نیچے والے سے جیلس ہو جاتے ہیں. ایگزیکٹلی. اور یہی وجہ ہے کہ آپ آفیسز میں دیکھیں
انفیکٹ باسز اپنے امپلائیز سے جیلس ہیں کسی نہ کسی طرح. انسیکیورٹیز, اچھا انسیکیورٹی اور جیلسی یہ دونوں ایک ہی کیٹیگری میں؟ نہیں, یہ قریب قریب ہے. اصل میں میں سمجھتا ہوں کہ جو نیگیٹو فیلنگز اور ایموشنز ہیں یہ بہن بھائی ہوتے ہیں, رشتہ دار قبیلہ پورے کا پورا, وہ یعنی کہ یہ سارے کے سارے آپس میں قریب قریب پائے جاتے ہیں. اور یہ بھی میں بتا دوں کہ ایک جو آپ کے اندر برائی ہے, ایک جیلسی کی برائی اگر وہ آتی ہے تو اس کے ساتھ 10 برائیاں ویسی آ جاتی ہیں. آپ کو 10 برائیاں ویسی لگتا. حدیث سن لیجئے گا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص میں ایک وقت میں حسد اور ایمان اکٹھا نہیں ہو سکتا. وہ جی ہوں تسی دسو کہ جیڑا بندہ حاسد ہے وہ تو ایمان ختم ہو گیا, کیونکہ اللہ کی تقسیم تے راضی نہیں ہو. اب اللہ کی تقسیم پہ نہ راضی ہونے والا اس کا چیلنج کیا ہوگا, وہ کہیں نہ کہیں ایمان گوا بیٹھے گا. ایک اور حدیث سن لیجئے گا, مفہوم حدیث, مطلب میں کہتا ہوں ان باتوں پہ ہم قربان جائیں. کیا رسول کی بات سے بڑی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ آپ فرماتے ہیں کہ حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جس طرح سوکھی لکڑی کو آگ کھا جاتی ہے. کبھی سوکھی لکڑیاں پکڑی ہوں اور آگ لگے تو راکھ پڑی ہوتی بعد میں, آپ کی نیکیاں ایسے ختم ہو جاتی ہیں. یعنی بندے کو خبر ہی نہیں ہو رہی ہوتی کہ جو میں اچھے کام کر رہا ہوں, نیکیاں کر رہا ہوں, وہ ضائع جا رہی ہیں. کیوں؟ کیونکہ میرے میں جذبہ حسد موجود ہے. میں حسد کو اس طرح بھی تصور میں سوچتا ہوں, امیجینیشن میں. ایک بڑا سا آپ نے پونڈ برتن ہے, تالاب ہے, وہ بنایا, اس میں آپ بالٹیاں بھر بھر کی نیکیاں ڈال رہے ہیں. آپ کو خبر ہی نہیں ہے نیچے ایک سوراخ ہے پیندے میں, اور اس میں سے ایسے بھنور بن کے وہ سارا پانی نکلتا جا رہا ہے. یعنی آپ میں اگر حسد پایا جاتا ہے, آپ کی 100 خوبیاں اس سوراخ مگورے میں سے نکل جائیں گی. ہمیں بھی دیکھنا چاہیے. ایک تو کوشچن یہ ہم سب کو کہیں نہ کہیں سوچنا چاہیے کہ ہم حسد میں تو نہیں ہیں. اچھا ایک اور ہم میں سے کوئی نہ کوئی ہوتا ہے. اچھا یہ بڑا اس پہ اہم کوشچن ہے. یعنی اتنا آپ کا کہنا ایک میرے لیے بہت بڑا تھیسس, ایک در واہ ہو جاتا ہے اردو میں نا, ایک در واہ ہو جاتا ہے. یہاں پر ہوتا یہ ہے کہ جو کوئی بھی فیلنگ ہوتی ہے نا, ان کا ٹوٹل دورانیہ ہوتا ہے 12 منٹ. یہ سائیکالوجی کی کتابیں بتاتی ہیں, اس پہ کالم بھی لکھے گئے, لیکن ایک سائیکالوجی کی کتابوں میں یہ مینشنڈ ہے. دنیا کی ہر فیلنگ کی جو لائف ہوتی ہے نا وہ 12 منٹ ہوتی ہے. غصہ ایکچولی 12 منٹ ہوتا ہے, نفرت 12 منٹ ہوتی ہے, یہ محبت جو ہوتی ہے نا کسی سے, یہ بھی 12 منٹ ہوتی ہے. بعد میں پھر ہم اس میں امیجینیشن کے مسالے ڈالتے ہیں, اس میں ہم گانے لیٹسٹ ڈالتے ہیں امیجینیشن میں, اور اس میں کبھی کافی ڈالتے ہیں, اس میں کبھی ڈیٹ ڈالتے ہیں, اور اس میں ہم انتظار کرتے ہیں میرا دروازہ کھولے, مجھے بٹھائے, آپ بیٹھے. یہ ساری عزتیں پہلے ہوتی ہیں, بعد میں کچھ نہیں ہوتا, بعد میں کہتی بیٹھ جا پہ. اچھا یہ 12 منٹ کا جو وقفہ ہے, اس 12 منٹ کے بعد ہوتا کیا ہے, بعض لوگ فرض کریں اس طرح سے کوئی چیز آئی, حسد آیا, اس نے رہنا تھا 12 منٹ, بعض لوگ اسے گلے لگا لیتے ہیں. جب آپ بار بار ایک فیلنگ کو گلے لگائیں گے, اٹ مینز آپ نے اپنے مائنڈ میں ایک سافٹ ویئر بنانا شروع کر دیا. وہ کمزور تھا, وہ طاقت پکڑنا شروع ہو گیا. وہ طاقت پکڑتے پکڑتے پھر ہر وقت ہی حسد ہوگا. جو نیگیٹو تھنکر ہے وہ ہر وقت نیگیٹو تھنکر ہوتا ہے. جو حسد کرنے والا ہے اس سے پھر رہا نہیں جاتا. 19-20 کے ڈیفرنس پہ کہیں نہ کہیں. اچھا ایک بانو قدسیہ کا جملہ یاد آتا ہے, کیا ویسے کیا لکھنے والی اور کیا بولنے والی خاتون تھی, اللہ ان کو غریق رحمت کرے. بانو قدسیہ کہتی تھی یہ دوسروں کی جو مسکراہٹ ہوتی ہے نا, یہ کس موقع پر ہے ان کے کردار کی نشاندہی کر دیتی ہے. واہ کیا جملہ ہے ویسے, کہ آپ کسی کو ذرا مسکراتا دیکھیں کیوں مسکرا رہا ہے. بعض لوگ کسی کی تکلیف پہ مسکراتے ہیں, لو جی پورا اس کا کریکٹر آپ کے سامنے آیا کہ یہ بندہ اصل میں یہ. بعض لوگ نا ان کو جب تک, یہ باسز بھی ہوتے ہیں, دوست بھی ہوتے ہیں, خالائیں, آنٹی, کچھ بھی ہو سکتا ہے, ان کو جب پتہ لگتا ہے نا مسئلے میں پھنس گئے, ان کو بڑی تسلی سکون سا محسوس ہوتا ہے کہ بالکل صحیح ہوا ہے, انہاں نال ہونا چاہیے سی. یہ جو کیفیت ہے نا, کہ یعنی کہ کسی کی تکلیف دیکھ کے سکون محسوس کرنا بڑی بدتر حالت ہے حسد کی بدترین حالت میں سے. کہ آپ کسی کی تکلیف دیکھ کے, کسی کی چبن دیکھ کے, کسی کی کٹن دیکھ کے آپ خوش ہو رہے ہیں, کسی کو سلپ کرتا دیکھ کے, کسی کو گرتا دیکھ کے, کسی کو بیماری میں, تکلیف میں, عذاب میں, جیل میں, کسی ایشو میں, کسی مسئلے کا شکار ہوئے دیکھ کے آپ کہہ رہے ہیں کہ یار یہ دیکھو کتنا اچھا ہو گیا. اچھا اسی طرح وہی بندہ اگر اٹھ کے کھڑا ہو گیا تو آپ کو تکلیف شروع ہوگی. یعنی بعض لوگوں کی آنکھ آپ کو تکلیف میں دیکھنا چاہتی ہے. اچھا اب یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ کیا عطا ہمیں کی, 2 کمال اللہ نے چیزیں, سورتیں فلق اور ناس آپ پڑھیں, ہمیں بھی پڑھنا چاہیے, ہمیں دن کا آغاز کرنا چاہیے, ہمیں اللہ کی پناہ میں رہنا چاہیے, ہمیں حاسدین سے بچنے کی دعا مانگنی چاہیے,
ہمیں اس تمنا کا اظہار کرنا چاہیے کہ یا باری تعالیٰ، لوگوں کا جس طرح مکہ اثر کرتا ہے نا، یاد رکھیے سوچ بھی اثر کرتی ہے. یہ ذرا دھیان سے رہنا. آج سے مکہ نہیں صرف اثر کرتا، منفی سوچ کا بھی اثر پڑ رہا ہوتا ہے. حسد انسان کو کھا جاتا ہے، اس قدر وہ خطرناک چیز یعنی ہے کہ یہ. اتنا جل رہا ہوتا ہے اس حسد میں، آگ بگولا ہوتا ہے، اتنی تکلیف میں ہوتا ہے کہ بعض اوقات اس سے وہ وائبز نکلتی ہیں. حسد بڑا قریب ہے بد نظری کے. وہ بندہ وہ بری نظر لگانے کی آنٹی نہیں کہ ایکسپرٹ ہوتی. ہاں، دور سے دیکھتی. اچھا انکل بھی ہوتے ہیں گھر آتے ہی آپ کے کپڑے جل جاتے ہیں، کچھ ہو جاتا ہے. کچھ نہ کچھ وہ یعنی کہ بد نظری کا. اچھا اس کی نا سائنس بھی ہے. ہاں اگر آپ اجازت دیں ضرور نکالیں پیسے. میں نے نہیں مفت بتا دوں گی بعد میں. اچھا اس کے سائنس ہے. کبھی اگر آپ کسی کو ملیں، کہیں سے ہو کر آئیں، یہ سائنٹیفک ہے. مطلب میں پلیز مجھے بابا یا مجھے کوئی آپ نے وہ مطلب کہہ لیں کوئی وہ نہیں سمجھ جانا. یہ مطلب میں آبزرویشنز بتا رہا ہوں، لوگوں کی، علماء کی ریڈنگز، ایکسپوئر سے بتا رہا ہوں. میں بالکل دعویٰ نہیں کرتا کہ میں کوئی بڑا عالم دین ہوں. حسد کی حالت میں جو ہے اس کی نظر سے گزرنے والا، اس کو بعد میں کہیں نہ کہیں ایک کھلبلی لگ جاتی ہے. بعض اوقات تو کسی کے گھر گئے، آپ نے یہ شو کیا صبح کا، اسی طرح میری بہن تیار ہو کے کسی کے گھر چلے گئے. کسی کے گھر چلے گئے. اچھا اب ایک ہے آپ اکیلے گئے، آپ گئے گھر آئے، آپ نے کہا مجھے کھانے کو دل نہیں کر رہا، مجھے عجیب فیلنگ ہو رہی ہے، پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا، میں گمسم کیوں ہوں. وہ اصل میں کر گیا کام. کسی کی سوچ، کسی کی نظر اثر کر چکی ہے. نہیں جی سٹوری پھر چینج کرتے ہیں. اب علملا گئی ہے اور ساتھ ہسبینڈ بھی آپ کے. آپ دونوں جب گئے تھے، آپ کیا لگاتے، واپسی پہ آئے تو لڑتے ہوئے آئے. نے کہا یہ میرے ساتھ کیا ہوا. اب سوچ رہے ہیں دونوں کہ ہم ایک دوسرے کو کھانے کو پڑھ رہے ہیں. یہ جو کھانے کو پڑھ رہے ہیں اس کا مطلب ہے اس حسد والے گھر سے نظر لے کے، نظر کا تحفہ لے کر آپ آ گئے. اچھا تیسری فیلنگ کیا ہے؟ تیسری فیلنگ یہ کہ آپ بدخواسی کا شکار ہو گئے. بدخواسی ہوتی ہے ڈیسیژن پاور چھینی ہوئی ہے، آپ گاڑی لگ رہی ہے عجیب آپ کی سوچ. وہ اصل میں اس منفی اورا نے، اس ماحول نے آپ پہ ایک اثر ڈالا. آپ کو اس انفلوئنس میں، اس کی زد میں آتے ہی آپ کی سوچ چھن گئی. اختیار سوچ کا تھوڑی دیر سے چھن گیا. آپ کے جو ہینڈلز تھے لائف کے وہ تھوڑی دیر کے لیے کنٹرول سے باہر چلے گئے. اچھا اسی لیے جہاں یہ فیلنگ ہو کہ یہاں کچھ ایسا ہے تو وہاں پر پڑھنا چاہیے فلق اور ناس کو. پورا اللہ پہ توکل سے پڑھنا چاہیے. دراصل فلق اور ناس اللہ پہ توکل کی تجدید ہے. اٹس اے رینیول دیٹ اف آئی فورگیٹ، اگر میں بھول چکا ہوں کہ میرا مالک دن رات کا مالک ہے، میرا مالک کائنات کا مالک ہے، میرے مالک کی پناہ میں اگر کوئی چیز ہے تو وہ محفوظ ہے، میرے مالک سے بہتر حفاظت دینے والا کوئی نہیں ہے. جب یہ فیلنگ یا یہ پیراڈائم، یہ ونڈو کہہ لیں، آپ مائنڈ میں اوپن کرتے ہیں تو حسد ختم ہو جاتا ہے. دراصل آپ اس طاقت کے زیر سایہ آ جاتے ہیں جس کے زیر سایہ صرف حفاظت ہے. وہ ماں والی حفاظت ہے. وہ بالکل جیسے ماں کی گود میں بچے کو پورا یقین ہوتا ہے کہ میں کہیں نہیں جا سکتا، کہیں گر نہیں سکتا، مجھے سنبھالنے والا موجود ہے. آپ اپنے کائنات کے مالک پہ جب چھوڑتے ہیں تو وہ کیفیت اور وہ چیزیں زائل ہو جاتی ہیں. اچھا ایک اور بھی اس کا حل ہے، صدقہ دیں، بانٹیں. ایسا شخص، یہ بڑا اگین مزے کا فلسفہ ہے، مجھے ایسے لگ رہا ہے میں پریکٹسز اپنی پریکٹسز آپ کو بتا رہا ہوں ساری. ایسا شخص جو بانٹتا ہے، تقسیم کرتا ہے، مال کو بھی، علم کو بھی، اخلاق کو بھی، عزت کو بھی، حیا کو بھی، قدر بھی کرتا ہے، سر جی وہ بھی محفوظ رہتا ہے. اللہ دا حامی و ناصر ہوتا ہے، کیونکہ اس کی انرجی اتنی پازیٹیو ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ نیگیٹو جب آتا ہے تو وہ ریپل کر کے، ریئیکٹ کر کے واپس چلا جاتا ہے، وہ ریورٹ ہو جاتا ہے کہہ لیں. لیکن اگر فرض کریں کنجوس ہے، تنگ دل ہے، منفی سوچنے والا، وہ پہلی ہے اور کچھ ہے بھی اور اوپر سے حاسد آ گیا، وہ زوال کی طرف جائے گا. سو اللہ پہ توکل کرنے والا، اللہ پہ بھروسہ کرنے والا، بانٹنے والا، سخی انسان، تقسیم کرنے والا. اچھا اب ایک ٹوٹکا جو ہمیں واصف صاحب نے، یہ ٹوٹکا بھی ہم نہیں بتائیں گے، بریک پہ ٹوٹکا بریک کے بعد ہم بتائیں گے، پوری تیاری کے ساتھ آتے ہیں نا، تیاری کے ساتھ آئیں گے. ٹوٹکا بھی بتائیں گے آپ کو کہ جی آپ نے جو حسد کرتے ہیں ان کے لیے کیا علاج ہے، یہ بھی ہم شاہ صاحب سے پوچھیں گے. لیکن ایک بریک کے بعد آپ دیکھتے رہیے جاگو لاہور. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جیلسی کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے کہ اس شر سے ہم سب کو محفوظ رہنے کی ضرورت ہے. جو یہ شر پھیلاتے ہیں
ان سے بھی محفوظ, ان کو خود بھی محفوظ رہنے کی ضرورت ہے. شاہ صاحب آپ کچھ ٹوٹکے بتانے والے تھے ہمیں. اچھا ویسے مجھے نہیں پتا ہمارے سننے والے کتنے انجوائے کریں, ہمارے کیمرہ مینز بڑا بہت انجوائے کر رہے ہیں, میری ریئل آڈینس, لائیو آڈینس نا, میں خود بہت انجوائے کر رہی ہوں. شاہ صاحب آپ کو میرے خیال سے بات کرتے خود بھی مزہ آ رہا ہے. نارملی پریکٹیکل آپ کی زندگی میں جو اظہار کروں گا کہ جو میری بہن ہے نا, اس کے ساتھ مجھے پروگرام کرنے کا ایک بڑا فائدہ, ٹائم کا نہیں پتہ لگتا, نہیں تو لگ پتہ جاتے ہیں. اچھا ایک ٹوٹکا یہ تھا, یہ بھی ہمیں استاد جی نے سکھایا, واسف علی واسف صاحب نے. آپ فرماتے تھے اگر تمہیں پتہ لگ گیا کہ فلانا بندہ تم سے جیلس ہے تو اس کو چائے ضرور پلاؤ. اس کا مطلب یہ, چائے پلانے کا مطلب کیا ہے, اس کو عزت, ویلیو, لو ضرور دو. اس بیچارے کو نا, اس بھوکے کو روٹی نہیں ملی ہوتی, وہ اتنا بیچارہ فرسٹریٹڈ ہوتا ہے کہ اس فرسٹریشن میں وہ جیلس ہو جاتا ہے. اچھا جو اللہ کے کرم کو اللہ کا کرم سمجھ کے شکر ادا کر رہا ہوتا ہے نا, وہ رجا ہوا ہوتا ہے, وہ کہتا ہے یار رب العزت ساڈیاں لاٹریاں, ساڈی اوقات نہیں سی تو کتنا نوازیا, ایسے کتوں شروع کیتا, کتنے پہنچ گئے. اللہ تعالیٰ پہ بہت اسٹرانگ ہونا چاہیے. یہ کیفیت اگر ہے نا تو پھر تو آپ انجوائے. اور ایک بندہ جو ہے وہ مجھے ملا ہی نہیں, وائی می, میں کیوں ادھر ہوں, میں کیوں نہیں آگے گیا, میرا گال لال کیوں نہیں ہوتا, تھپڑ بھی مارتا ہوں یا مارتی ہوں. یہ کیفیت والا بندہ, اس بیچارے کو نا بڑی شدید ضرورت ہوتی ہے تھوڑی سی کیئر کی, لو کی, رسپیکٹ کی, ویلیو دینے کی, پوزیشن دینے کی. ہمیشہ جگہ چھوڑنے ایسے بندے کے لیے, آ جائیں, آئیں جی آپ بیٹھیں, آپ کر لیں, ہمیشہ پکا کے کچھ بھیجیں. اچھا کرو سچی بات بتا رہا ہوں, آزماؤ ذرا. اچھا یہ ان لوگوں کے لیے جو جیلس ہوتے ہیں, ان پہ میں کہہ رہا ہوں, ان سے کبھی نفرت نہ کریں. میں پہلی بات بتاؤں, احتیاط کریں. اچھا ایک چھوٹا سا نقطہ بھول گیا ہوں, میں یاد اس لیے کروا دوں. لیکن اگر آپ کو پتہ ہے نا کہ اس طرح کی کیفیت اور حالت میں جیلس ہوتا ہے, اس طرح کی کیفیت اور حالت میں اس کو نہ شامل کریں, تھوڑا سا اوائڈ ہی کر دیں, تھوڑا سا اپنی معاملات کو, چیزوں کو تھوڑا سا دبائی دیں. لیکن اب سوشل میڈیا کا دور ہے, چیزیں دکھ جاتی ہیں. میں کہوں گا تھوڑا سا اپنے آپ کو نظر سے بھی بچانا چاہیے کبھی کبھی, یہ بھی احتیاط بڑی ضروری ہے. یا ایسے بندے کے ساتھ اس طرح سے انٹریکٹ نہ کریں کہ آپ بڑے پاورفل لگ رہے ہو. ٹھیک ہے, بس مسکین اور عاجزی ہوں, سادی ہوں, سمپل سے چلیں. اچھا وہ شیکسپیئر کہتا ہے نا, ہیو مور دین یو شو, اپنا جو ہے اس سے تھوڑا سا کم ہی دکھو, یہ زیادہ بہتر. سو ایک تو یہ اسپیکٹ ہے. دوسرا یہ کہ ان کو نا آپ اکنالج ضرور کریں, ان کو ویلیو ضرور دیں, ان کو ورتھ ضرور دیں, ان کو رستہ, جو آپ کو رستہ نہیں دے رہا اس کو رستہ دے دو. او جی جاؤ, مارو موچا, تسی لنگ جو ساڈی خیر گی. سو اس کا رزلٹ یہ ہوگا کہ وہ کہیں نہ کہیں اس کی جو تکلیف ہے وہ کم ہو جائے گی. اچھا اب ایک آ جاتا ہے کہ حسد والوں سے بچنا کیسے. میں نے کئی چیزیں میں ریپیٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ جنہوں نے اب جوائن کیا وہ سن لیں. ایک تو میں نے کہا اللہ پہ بھروسہ اور اللہ سے مدد مانگنا بڑا ضروری ہے, اور شکر ادا کرنا بڑا ضروری ہے حسد سے بچنے کے لیے. پھر میں نے کہا کہ ایسے لوگوں کو اکنالج کرنا چاہیے, ان کو ویلیو دینی چاہیے, ان کو رستہ دے دینا چاہیے, ان کو بھی اپنی آسانیوں میں شامل کرنا چاہیے. یعنی ایک بات بتا دوں, ایسی نیکی تو پکی پکی قبول ہوگی جس پہ آپ نے کی, اس نے بک دیا, اس نے آپ کو بد کہا, اس نے آپ کو برا کہا, ایسی نیکی قبول ہو جاتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ شکر ہے بندہ بھی ریٹرن نہیں کر سکتا تو اللہ ہی کرے گا. دیکھیں اگر بندہ کہہ دے اچھا جی بہت شکریہ, تو اس کا مطلب اس نیکی کا کچھ تھوڑا سا ریٹرن تو آیا نا دنیا داری میں. لیکن اگر اس کے پاس شعور ہی نہیں ہے اور وہ اتنا نیگیٹو ہے کہ وہ آپ کی نیکی کو ایز گرانٹڈ لیتا ہے, اپنا حصہ سمجھتا ہے, اپنا حق سمجھتا ہے, اور وہ کہتا ہے یہ تو کیونکہ ہم قابل ہی بڑے ہیں, ہم تو ہیں ہی بڑے زبردست, تو یہ دنیا کو سرنگو ہم نہیں کرنا تھا اور سب کو جھک جانا چاہیے. اس کیفیت میں اگر سامنے والا ہے اس کو رستہ دے. اچھا پھر دعا مانگیں اس کے لیے, یا باری تعالیٰ اس پہ رحم کر, یہ حسد کی آگ میں جلا ہوا شخص ہے, اس پہ رحم کر, اس پہ کرم کر, اس پہ فضل کر دے, اس کو اپنی حالت پہ رحم نہیں آ رہا. اچھا اب آ جاتے ہیں ایک اسپیکٹ جو ہم نے مس کیا تھا کہ جو جیلس ہوتے ہیں. اچھا ایک اس میں 3 سٹیجز ہیں. ابھی پہلی بات جو ہوتے ہی نہیں ہے, کبھی کبھی تو ہونا نارمل ہے, یعنی آپ کا ایک بچہ پیدا ہوتا ہے نا, یہ سب کے ساتھ ہوا ہوا, اور جب دوسرا ہوتا ہے نا, جو پہلا ہے نا وہ دوسرے سے جیلس ہوتا ہے, یہ ہر گھر کی کہانی ہے. اچھا ایک تو نارمل ہے کبھی تھوڑی دیر کے لیے ہونا, وہ تو اگنور اٹ. ایک حالت ہے جس میں آپ ہوتے ہیں, جیلسی میں جاتے ہیں اور آپ کو پتا ہے میں جاتا ہوں, یہ میرا خیال ہے کہ میری یہ نصیحت ان کے لیے ہے. تیسری حالت ایک اور ہے, اس کا تذکرہ اس لیے کر دوں, پتا ہونا چاہیے کہ آپ جیلس ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہی کوئی نہیں کہ آپ جیلسی میں ہیں. یعنی آپ اتنے وہ کہہ لو کرونک ہو چکی ہے چیز, اتنی پختہ ہو چکی ہے اور اتنی مضبوط ہو چکی ہے آپ کی شخصیت میں کہ آپ کو بھی نہیں پتا کہ میں جیلس ہوں, ریلائز ہی نہیں ہوتا. میں نے نا وہ چند دن پہلے امجد اسلام امجد صاحب سے پوچھا, میں نے کہا سر یہ بتائیں
میرے استاد ہے. میں نے کہا سر وہ بندہ جو میرے پروفیشن کا ہے اور میرے سے جیلس ہوتا ہے سمجھ آتی ہے, لیکن ایک بندہ جو میرے پروفیشن کا ہی نہیں ہے وہ جیلس کیوں ہو رہا ہے, وہ کیوں میرے سے جیلس ہوتا ہے. تو انہوں نے بڑی خوبصورت وہ سادہ سا جواب, میں نے بہت بڑا فلسفہ انہوں نے بیان کیا. انہوں نے کہا یار کچھ لوگوں کو پتا ہوتا ہے انہوں نے وجنا کہاں پر ہے, وجنا مین ہٹ کہاں کرنا ہے, جس کو یہ پتہ ہی نہیں میں نے وجنا کہاں پر ہے وہ ہر ایک کو وجی پھرتا ہے وہ ہر ایک کو ہٹ کر رہا ہوتا ہے. تو بعض لوگوں کو نا ہٹ کرنے کی عادت ہوتی ہے, وہ ہر ایک کو ہٹ کر رہے ہیں, جہاں بھی زور چلے بس چلا لو, جہاں پر لگ گیا. اچھا اب آ جاتے ہیں کہ اگر درمیان وہ جو کیس میں نے بتایا کہ آپ کو پتا ہے میرے ساتھ ایسا ہوتا ہے, اچھا پہلے تو اپنے اس حسد کی کیفیت سے نفرت کریں. اگر آپ اس کو جسٹیفائی کریں گے نا کہ نہیں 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 میں جو غلط ہوں وہ تو وجہ ہے اور یہ جو ترقی کر گیا یہ تکا ہے, یہ کیفیت ہے نا, پہلے تو اس کو الٹ کریں ذرا. پہلے تو یہ کہیں کہ جو میں فیلئر میں ہوں نا اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہے اور کوئی نہ کوئی میں نے غلطی ایسی ضرور کی ہے جو مجھے ڈھونڈنا چاہیے. دوسری بات ہے کہ اگر وہ وہاں پہنچا ہے تو اس کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی دلیل ہوگی. ایسے ہی نہیں اللہ نوازتا کسی کو, ایسے ہی رنگ نہیں لگاتا, ایسی ساری دنیا کا ماؤتھ ورڈ اچھا نہیں ہو جاتا. سو پہلے تو اس کیفیت کو سمجھنا, اسے ریئلائز کرنا بڑا ضروری ہے. دوسرا اللہ سے مدد مانگنا بڑا ضروری ہے کہ یا رب العزت میں اپنی جان پہ ظلم کرتا ہوں, میں حسد میں چلا جاتا ہوں, میں اس کیفیت میں کڑتا رہتا ہوں, میں جلتا رہتا ہوں, مہربانی فرما مجھے اس کیفیت سے نکلنے کی طاقت اور اختیار دے. تیسری چیز ہے محنت. اچھا محنت, صحیح سمت میں محنت ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو جیلسی سے نکال لیتی ہے. اگر آپ واقعی محنتی ہیں اور مخلص محنتی ہیں تو آپ جیلس نہیں ہوتے. آپ اودیاں ہو جانے تو اپنی توڑ نہیں بھا, بندہ اپنی میں لگا رہتا ہے, مست رہتا ہے, اپنے کام میں ڈوبا رہتا ہے. پھر ایک اور کیفیت ہے, ایک اور اس میں چیز ہے کہ اگر آپ جیلسی محسوس کرتے ہیں تو آپ کبھی نصیب کو دیکھیں, پورے پیکج کو. اللہ نے آپ کو کیا کیا دیا, اللہ نے اولاد دی ہوئی ہے, اللہ نے چھت دی ہوئی ہے, اللہ نے رزق دیا ہوا ہے. جو نعمتیں ہیں ان کو شمار کرنا شروع کر دیں. اچھا جب بھی آپ نعمتوں کو شمار کرتے ہیں تو مائنڈ پازیٹیو ہوتا ہے, اس پازیٹیوٹی میں نکلتا ہے شکر الحمدللہ. وہ شکر الحمدللہ کی کیفیت سے وہ نیگیٹیوٹی چھٹ جاتی ہے. یہ یاد رکھیے کہ پازیٹیوٹی کے بغیر, پازیٹیو رویے اور پازیٹیو یقین کے بغیر ترقی ممکن نہیں, گرو کرنا ممکن نہیں ہے. نیگیٹو بندہ, جیلس بندہ گرو نہیں کر سکتا. وہ انتظار کر رہا ہوتا ہے دوسروں کی ناکامی کا, اور جس کو اللہ نے نوازا ہے اس کو کون ناکام کرے گا, جس کا اللہ نے بازو پکڑا اس کو کون ناکام کرے گا, جس سے خیر مل رہی ہے معاشرے کو اس کو کون پیچھے ہٹائے گا. یاد رکھیے پھل دینے والے درخت نہیں اجڑتے, چھاؤں دینے والے بھی نہیں اجڑتے. یہ جو ٹونڈ منڈ ہوتے ہیں نا ان کو کاٹ کے بالن بنایا جاتا ہے. تو پھل دینا نہ چھوڑے, چھاؤں دینا نہ چھوڑے. میں ایک میری شروع کی ویڈیو ایک وائرل ہوئی تھی, مجھے وہ میرا دل کر رہا ہے کہ میں اس کو 2 منٹوں میں ریپیٹ کر دوں. میں نے کہا تھا کہ دنیا میں نا کئی قسموں کے لوگ ہیں. ایک درخت ہوتا ہے اور پھلدار درخت ہوتا ہے. کچھ لوگ اس کے نیچے بیٹھتے ہیں, وہ پھل کھاتے ہیں, سستاتے ہیں, یعنی ریسٹ کرتے ہیں اس چھاؤں میں, آگے نکل جاتے ہیں, پیچھے مڑ کے بھی نہیں دیکھتے. چلو جی ایک کیٹیگری. ایک کیٹیگری اور ہے جو نیچے بیٹھتے ہیں, پھل کھاتے ہیں, ریسٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں یار کتنا اچھا درخت ہے, اس کی سیوا کرنی چاہیے. وہ کہیں سے کچرا اٹھا کے سائڈ پہ کرتے ہیں, اس درخت کو تھوڑا سا پانی دے دیتے ہیں. یہ پازیٹیو اور بڑے لوگ ہوتے ہیں, اپروچ یہ ہونی چاہیے. ایک اور قسم ہے, یہ وہ قسم ہے جو درخت کے نیچے بیٹھتے ہیں, پھل کھاتے ہیں, چھاؤں لیتے ہیں, بعد میں کلہاڑی لے کے اسی درخت کو کاٹنا شروع کر دیتے ہیں. یہ حاسد کی اپروچ ہے. یہ اس درخت جس سے فائدہ لیا ہوتا ہے, وہ پلیٹ فارم جسے یوز کیا ہوتا ہے, وہ مقام جس پہ پاؤں رکھ کے آگے ہم گئے ہوتے ہیں, اسی کو رد کر دیتا ہے, اسی کو برا بلا کہتا ہے. جن کے کبھی محتاج رہے ہوتے ہیں انہی کو ریجیکٹ کرتا ہے, انہی کو برا بلا کہتا ہے, اور اپنی چیزوں کو اپنے کمال اور کامیابی سمجھتا ہے. اچھا آج کے دور میں نا بڑا آسان ہو گیا جیلس کو پہچان. جو بندہ لوگوں کا شکر گزار ہے نا وہ جیلس نہیں ہو سکتا. جو استادوں کو ڈھونڈتا ہے ان کو عزت دیتا ہے, جو اپنے پرانے دوستوں کو ڈھونڈتا ہے ان کو رسپیکٹ دیتا ہے, جو اپنے رشتہ داروں کو ڈھونڈتا ہے رسپیکٹ دیتا ہے, تو جو رسپیکٹ دے رہا ہے وہ جیلسی سے آزاد. بہت شکریہ شاہ صاحب آپ کا کہ آپ نے آج ہمیں واقعی وہ ایسپیکٹس بتائے ان لوگوں کے لیے جو حاسد ہیں یا جو اس چیز کا شکار ہے, ان کے لیے آج ٹوٹکے بھی بتا دیے شاہ صاحب نے بہت ڈیٹیل. بہت شکریہ شاہ صاحب ورنہ کہ آپ آئے, آپ نے اتنی زبردست باتیں کی. بریک لیں گے جی, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے جاگو لہار. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. بریک کے بعد ڈسکشن کریں گے تھوڑی سی میک اپ کے حوالے سے, اور لاہور کے اندر ایک میک اپ اکیڈمی بھی ہے, کچھ کورسز بھی وہ آفر کریں, اس پہ ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے رابعہ عثمان نے. بیسکلی شی از اے میک اپ آرٹسٹ, اور انہوں نے ریسنٹلی DHA میں اپنا ایک اکیڈمی شروع کی ہے, اکیڈمی آف ہیئر اینڈ میک اپ. ویلکم ٹو دا شو رابعہ, کیسے ہیں آپ؟
Thank you so much for coming. राबिया, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि आप बेसिकली यू आर मेकअप आर्टिस्ट. आप ये प्रोफेशनल इसमें कब आई आप और आपका आगाज़ कैसे हुआ? आगाज़ मेरा इट्स बिन 8-9 years और मुझे पैशन था मेकअप का, सो आई स्टार्टेड लर्निंग. फिर मैंने डिफरेंट इंस्टीट्यूट से लर्निंग स्टार्ट की. सो आई लर्न फ्रॉम क्रेलॉन जर्मनी, आई लर्न फ्रॉम न्यूयॉर्क. देन आई स्टार्टेड वर्किंग विद डिफरेंट ब्रांड्स, मैक कॉस्मेटिक्स के साथ, सेफोरा के साथ. सो काफ़ी साल हो गए हैं, इट्स बिन 8-9 years नाउ. सो देन आई स्टार्टेड टीचिंग मेकअप बिकॉज मुझे टीचिंग का भी पैशन था. तो मैंने रिसेंटली अब अपनी एकेडमी ऑफ हेयर मेकअप स्टार्ट किया. कितना टाइम हुआ है राबिया, कब किस तरह के ये कोर्सेज ऑफर कर रहे हैं और क्या है उसके हवाले से? अभी हमें ये हमारा 3rd month है, अभी रिसेंटली ओपनड एक्चुअली, और माशाल्लाह रिस्पांस बहुत अच्छा है बिकॉज हमारे बहुत प्रोफेशनल इंस्ट्रक्टर्स हैं सारे. वी हैव वेरियस मतलब मल्टीपल मेकअप इंस्ट्रक्टर्स हैं हमारे साथ जो कि सारे इंडस्ट्रियल प्रोफेशनल्स हैं, मेकअप आर्टिस्ट हैं, हेयर एक्सपर्ट्स हैं. एंड प्रोफेशनल कोर्सेज होते हैं ड्यूरेशन ऑफ लाइक 1 month से लेके 2 months तक की. उसमें कंप्लीट आपका जो है वो हेयर एंड मेकअप का आपको हम सिखाते हैं एज अ प्रोफेशन. जी, वक्त कम है, मुकाबला सख्त है. मैं और राबिया यहाँ आ गए. राबिया, आप कुछ डेमो भी करके दिखाने वाली हैं. इनके बाद हेयर डू तो हो चुका है ऑलरेडी, हमारी दोनों खवातीन साथ हेल्पर्स खड़ी हुई हैं. किस तरह का मेकअप करेंगी, किस तरह की बेस अप्लाई करेंगी? अच्छा, अब क्योंकि समर्स आ गई हैं, यू नो स्किन ऑयली होती है, पोर्स ओपन हो जाते हैं, फाउंडेशन जो है वो मेल्ट होती है लिटरली फेस से. सो टुडे आई एम गोइंग टू शेयर फाउंडेशन टिप्स regarding summers और how to match foundation according to your skin tone. ठीक है. तो उसमें सबसे पहले तो you should know your skin tone कि आपकी skin undertone क्या है. और skin undertone जो है उसको टेस्ट करने के there are various methods, लेकिन अभी मैं आपके साथ एक बहुत क्विक सी प्रो टिप शेयर करूंगी. ठीक है. आपका जो ये हाथ का ये एरिया है, इसको आप अपनी मिडिल फिंगर के साथ प्रेस करें for like 10 seconds. ठीक है. और उसके बाद आप इसको रिलीज करें. व्हेन यू रिलीज तो आपके स्किन का कलर आप देखें कि क्या आता है. सी बिकॉज लाइक ये थोड़ा सा आपका ब्राइट होता है. सो इट्स लाइक माइन इज अ बिट येलो. सो मोस्ट ऑफ द एशियन स्किन्स जो हमारी होती हैं, पाकिस्तानी एशियन स्किन्स जो हैं, हमारी येलो टू गोल्ड अंडरटोन होती है. ठीक है. सो अंडरटोन जानना इसलिए जरूरी है बिकॉज हर फाउंडेशन की अपनी एक अंडरटोन होती है. ठीक हो. सो अब समर्स का हवाले से लिक्विड फाउंडेशन वाटर बेस्ड, नॉट ऑयल बेस्ड, वाटर बेस्ड. ठीक है. वो एक अच्छी ऑप्शन है. उसके अलावा जो है वी कैन ऑल्सो यूज लाइक अ मैट मूज काइंड ऑफ अ फाउंडेशन फॉर डेली वेयर. लिक्विड फाउंडेशन इस थोड़ी सी हैवी कवरेज आ जाती है, तो डेली डे टू डे वेयर के लिए जो है वो हमारे अच्छा. और मैट मूज इज अ गुड ऑप्शन. राबिया, नॉर्मली हाथ पे चेक की जाती है, वैसे नहीं. द करेक्ट वे टू चेक इज इन दिस एरिया. या बिकॉज ये हमारी जो स्किन टोन से क्लोजेस्ट जो एरिया होता है वो इट इज. और जो नेक से चेक करते हैं, इज दैट फाइन? नेक इज अ लिटिल बिट लाइटर बिकॉज फेस जो हमारा होता है वो डायरेक्टली सन से एक्सपोज्ड होता है, और नेक जो होता है वो थोड़ा सा एरिया उसका लाइटर होता है अक्सर लोगों का फ्रॉम द फेस. तो प्रोफेशनली जो है वो दिस एरिया इज रिकमेंडेड टू टेस्ट द फाउंडेशन. नॉट द हैंड, नॉट द पाम, नॉट योर आर्म, नॉट द नेक, ओनली दिस एरिया जस्ट अबव योर जॉ लाइन. ठीक हो गया. अच्छा, इनके फेस पे किस तरह की जो है बेस वो सूट करेगी, ये भी हम थोड़ा सा. अच्छा, इसमें समर्स के हवाले से मैं बताऊं कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी फाउंडेशन जो है वो लॉन्गर लास्ट करे, ज्यादा देर तक चले, मेल्ट ना हो, ब्रेकआउट ना हो, तो उसमें स्किन प्रेप जरूर करें. ठीक है. स्किन प्रेप में डेली स्किन प्रेप के लिए जो है आई थिंक ये दिस शुड बी अ पार्ट ऑफ एवरी गर्ल्स मेकअप रूटीन. माइसेलर वाटर लें, उसके साथ आप इस तरह से कॉटन के साथ आप हल्का हल्का सा अपने फेस को इस तरह से क्लीन करें. हाँ, क्योंकि स्किन प्रिपेयर करना बहुत जरूरी होता है. स्किन प्रेप इज वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप स्किन प्रेप करते हैं तो आपकी एक तो स्किन रेडी हो जाती है फॉर मेकअप, दूसरा ये कि आपकी फ्रेश भी हो जाती है, स्किन नीट हो जाती है.
اور میک اپ جو ہے وہ دین اسکن ایبزاربز دا فاؤنڈیشن ویری ویل. ٹھیک ہو سو اسکن پریپ از سم تھنگ ریئلی امپورٹنٹ. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد آپ پرائمر یوز کریں. پرائمر یوز کر مائسیلر کے بعد آپ موئسچرائزر بھی یوز کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس واٹر بیسڈ موئسچرائزر ہے, بیکاز سمرز ہیں تو ڈونٹ یوز آئل بیسڈ انلیس یور اسکن از ویری ڈرائی وچ از اے ویری ریئر کیس ان پاکستان. سو یوز لائک اے واٹر بیسڈ کائنڈ آف بہت ہلکا سا لائٹ سا موئسچرائزر. اینڈ دین آئی ول جسٹ ڈو اے کوئک ٹپ ود یو ٹو ہاؤ ٹو میچ اے فاؤنڈیشن. ٹھیک ہے, بیکاز ہمارے پاس ٹائم بھی کم ہوگا. اس کے بعد ہم رابعہ سے ایک میسج بھی لیں گے اور پھر ہم دیکھنے والوں سے اجازت بھی لیں گے کیونکہ کچھ بریکنگس کی وجہ سے ہمارا جو ہے وہ ٹائم تھوڑا شارٹ ہو گیا ہے. تو رابعہ اب کیا ٹپ دینے والی ہیں؟ جی سو آپ یہ دیکھیں میرے پاس یہ 2 اسٹکس ہیں. ٹھیک ہے. دس ون از 1 ٹون لائٹر دین ہر اسکن ٹون. ٹھیک ہے. اینڈ دس ون از ایگزیکٹلی لائک ہر اسکن ٹون. ٹھیک ہے. سو آئی ول اپلائی بوتھ آف دیم. اچھا, ان کو مکس اینڈ میچ کر کے آپ نو آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو شو دا ڈفرنس. ٹھیک ہے. صحیح. سی دس ون از لائٹر. اب ہمارے یہاں پاکستان میں کیونکہ لوگوں کو گورا ہونے کا بہت شوق ہے, برائڈس کو ہوتا ہے کہ جی ہمیں گوری برائڈ بنائیں, تو میں آئی ڈونٹ ڈو دیٹ. میں اسکن ٹون جو آپ کی نیچرل جو اسکن ٹون ہے, کمپلیکشن ہے, میں اسی کے مطابق لگاتی ہوں بیکاز دیٹ لکس مور نیچرل, دیٹ میکس یو لک مور ینگر. ہاں, کیونکہ آپ کے اکثر لوگوں کے ہاتھ پاؤں وہ میچ نہیں کر رہے ہوتے, پھر اس پہ بھی بیس کی ایک پوری لیئر لگتی ہے. یا سو سی اب میں نے ان کے 2 پیچز لگائے ہیں. ایک جو ہے وہ ان کی اسکن سے لائٹر ہے اور ایک جو ہے ان کی ایگزیکٹلی اسکن ٹون کے مطابق ہے. اب آئی وڈ ڈیفینیٹلی گو فار دا ون جو ان کی اسکن کے ٹون کے مطابق ہے. بٹ اگر ہم اس کو تھوڑا سا کسٹمائز کریں اکارڈنگ ٹو آر کلائنٹل ڈیمانڈ تو ہم ان دونوں کو مکس بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, اور دوسری ٹپ یہ ہے کہ کچھ ایریاز جو ہوتے ہیں وہ ہمیں ہائی لائٹ کرنے ہوتے ہیں, تو ان کے لیے جو ہے وہ ان کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے ہم جو بیس ہے فاؤنڈیشن کی وہ ہم لائٹر لگا لیں گے ایک کلر. تو وہ پھر جب ہم فنش کریں گے انڈر آئی ہوتا ہے آپ کی نوز پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے, نوز شیپ پہ, بیکاز ناٹ ایوری نوز شیپ شوڈ بی ہائی لائٹڈ. اٹ ڈیپینڈس فرام آپ کی نوز شیپ کیا ہے. آئی نو کہ بہت سارے انسٹا جو ٹپس ہیں میک اپ کی اس میں سب میں نوز کو ہائی لائٹ کر ہوتی ہے, آئی برو کے اوپر ہوتی ہے, وہ تو یاد ہو گئے اب. ہاں, بٹ پروفیشنلی یو ہیو ٹو سی کہ آپ کی کلائنٹ کی فیس شیپ کیا ہے, نوز شیپ کیا ہے, آئیز شیپس کیا ہیں, اور اس کے مطابق جو ہے وہ پھر آپ ہائی لائٹ کریں. ٹھیک ہے. رابعہ ایک جلدی سے چھوٹا سا میسج ہمارے دیکھنے والوں کو, جی دیکھنے والوں سے اجازت لیں. ٹپس تو رابعہ نے آپ کو دے دیا, کیا میسج دیں؟ پلیز پروفیشنلی لرن کریں میک اپ. اگر آپ کو شوق ہے, لرن فرام دا پروفیشنلز. انسٹا پہ, یوٹیوب پہ آئی نو بہت سارے ٹیوٹوریلز اویلیبل ہیں, بٹ جو آپ پروفیشنل میک اپ آرٹسٹ سے سیکھ سکتے ہیں وہ آن لائن نہیں سیکھ سکتے, اور پریکٹس از دا کی. اگر آپ پروفیشنل میک اپ سیکھنا چاہتے ہیں تو اکیڈمی آف ہیئر میک اپ جوائن کر سکتے ہیں. ڈی ایچ اے میں ہے, ڈی ایچ اے فیز 3 میں. لولی, وش یو ویری بیسٹ آف لک رابعہ. آپ کو ہم دوبارہ بھی بلائیں گے, پھر ڈیٹیل ڈسکشن کریں گے. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. جناب اپنے دیکھنے والوں سے ہم اجازت لیں گے, آپ سے ہماری ملاقات ہوگی کل. فیڈ بیک کے لیے آج ہمارا فیس بک پیج ہے جاگو لاہور کا. کل تک کے لیے ہماری طرف سے اللہ حافظ.